واغوا سبحان الله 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 کیا عز و قفزا شفاعت ہے تمہاری واغوا حضور کا شفاعت کرنا حضور کے شفاعت کا جو انداز ہوگا پیار بھرا محبت بھرا وہ ایسا ہوگا کیا ہی ذوق فضا شفاعت ہے تمہاری واغوا کہ قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ خامہ قدرت کا حسن دستکاری واغوا قدرت کا حسن دستکاری واغوا کیا ہی تصویر اپنے پیارے کی سواری واغوا واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ اور حضور کیسے دیتے ہیں وہ لکھ رہے ہیں اعلی حضرت کہتے ہیں کہ انگلیاں گئے فیض پر ٹوٹے گئے پیاسے جھوم کر ندیاں پنجاب رحمت کی گئے جاری واغوا واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ سچی سچی بتائیے گا مدینے جانے کا خواہش مند کون کون بیٹھا ہے ہاتھ اٹھائیے اور ایک بار کہیے سبحان اللہ اللہ آپ کو مدینے لے جائے ریاض الجنہ میں جب آپ کو بیٹھنے کا موقع ملے گا نا تو اس شیر کا لطف آئے گا ہیں جی اعلیٰ حضرت برکت اس جگہ تشریف فرما ہوئے حضور کی بارگاہ میں بیٹھے ریاض الجنہ میں تو کہنے لگے اس طرف روزے کا نور اس سمت ممبر کی بغاوت اس طرف روزے کا نور اس سمت ممبر کی بغار بیچ میں جنت کی پیاری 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 واغوا واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ علماء کی نظری شعر اور آپ حضرات بھی سمجھیے گا اللہ آپ کو سمجھ عطا فرمائے کہیے ایک بار سبحان اللہ حضور نے تو غمیں یاد عمر بھر رکھا ہمیں حضور کا لیکن خیال کوئی نہیں اشک شب پر انتظار عفو امت میں بگے اشک شب پر انتظار عفو امت میں بگے میں فدا چاند اور یوں اختر شماری واغوا واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ واغوا سبحان اللہ پارائے دل بھی نہ نکلا
حضرت اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ آپ مدینے میں گئے ہو، رضا آپ مدینے میں گئے ہو، وہاں پر جو مدینے کے سگ ہیں ان کے لیے تحفے میں کیا دے کے آئے ہو، ان کو تحفے میں کیا دے کے آئے ہو؟ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ پارا دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں، رضا ان سگانے کو سے اتنی جان پیاری، واگوا واگوا سبحان اللہ، واگوا سبحان اللہ۔ آخری شعر ہے، پیغام بھی سمجھیے، ہمارے الحاج محمد اویس قاضی صاحب تشریف فرما ہونے والے ہیں، آپ ہی کا لکھا ہوا یہ شعر ہے۔ ایک مرتبہ میں نے یہاں پر یہ کلام پڑھا، حضور مفتی اعظم بھی جلوہ گر تھے، میں نے اختتام کر دیا تو حاج صاحب کہنے لگے کہ یہ شعر لازمی پڑھو، یہ شعر جو پڑھ رہا ہوں یہ حاج صاحب کا شعر ہے لکھا ہوا، اور پیغام ہے آپ حضرات کے لیے۔ کہتے ہیں، ایک بار کہیے سبحان اللہ، لب سے تو نعتیں پڑی گئیں اب عمل سے بھی پڑھو، لب سے تو نعتیں پڑی گئیں اب عمل سے بھی پڑھو، جاگتے ہو دو جگہ میں ہو تمہاری واگوا، ہاتھ اٹھائیے جھنڈا بنا کر، واگوا سبحان اللہ، واگوا سبحان اللہ۔